वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब कुछ बात कर लेते हैं मुल्की सियासत के ऊपर, क्या कुछ चल रहा है थोड़ा सा टच करेंगे। जो मामला हम पहले ब्रेक से पहले डिस्कस कर रहे थे ईरान वॉर के हवाले से, और आज के सियासी जोग्राफियाई और सिफारती मंजरनामे में पाकिस्तान ना सिर्फ दाखिली महाज पर बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी अहम फैसलों के दहाने पर खड़ा है। और ईरान पर अमरीकी हमले और खित्ते में बढ़ती कशीदगी ने नई खारजा पॉलिसी तरजीहात को भी जन्म दे दिया है। और जबकि अंदरूने मुल्क PTI और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात पर बात करें तो मुज़ाकराती अमल और सियासी बयानात एक बार फिर मरकज़ बहस बने हुए हैं, और इसी पर हम बात भी कर लेते हैं। बिल्कुल ऐसे इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शानदाना गुलजार साहिबा मौजूद हैं। शानदाना, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो इस वक्त जो अमेरिका और ईरान की इस वक्त बराह रास्त जंग के खतरात हैं वो मंडला रहे हैं, और क्या आप समझती हैं कि अमेरिका ने जो ईरान पर हमला किया ये हमारे खित्ते पर बुरे असरात डाल सकते हैं, क्योंकि मिडिल ईस्ट कोई ज़्यादा दूर नहीं है, और स्पेशली अगर ईरान की बात करें तो उसके साथ तो हमारी सरहद मिलती है। बहुत शुक्रिया। देखिए, इसकी दो तीन सोच हैं। पहले ये बहैसियत एक इंसान, क्या एक मुल्क जो दूसरे मुल्क पे ना फायर करता है, ना अग्रेशन करता है, ना बदमाशी करता है, क्या किसी को हक है कि उस पे प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करे? खासकर जब अक़वाम मुत्तहिदा ने कह दिया है कि उस मुल्क के पास कोई जौहरी हथियार या न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है। दूसरी बात, क्या ये एज ए मुसलमान ये बात हम एक्सेप्ट कर सकते हैं? मतलब बेशर्मी तो मुझे नज़र आ रही है इंटरनेशनल इस्लामिक जो हमारे हैं लीडर्स, लेकिन क्या ये बात हमें से देती है कि फ़लस्तीन, सीरिया, लबनान, क्या हमारी आंखें नहीं हैं? क्या हम नहीं देख सकते कि इनके साथ क्या हो रहा है? ठीक है, अहले तशय्युअ अहले सुन्ना का इशू अल्लाह ताला हल करेगा, वो मैं और आपका काम नहीं है। बिल्कुल। बट क्या ये बर्दाश्त करना चाहिए कि एक बरादर मुसलमान मुल्क के साथ ये हो रहा है? तीसरी बात, क्या पाकिस्तान, जिस पाकिस्तान के हीरो, पाकिस्तान के शेर, पाकिस्तान के असली लीडर इमरान ने कहा था एब्सोल्युटली नॉट, इसीलिए कहा था ना कि हमसे बेसिस मांगे थे कि अगर ईरान और अफगानिस्तान के खिलाफ जंग करनी पड़े तो क्या पाकिस्तान इजाज़त देगा? और खान ने कहा था नहीं, कि मैं अपने मुल्क को और मजीद जंगों में नहीं धकेलना चाहता। मोदी एक पूरा नहीं है इब्लीस कि हम इसराइल की जंगों में भी पड़ें। अच्छा, तो इन तीनों पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको क्लियरली बता दूं, क्या इंटरनेशनल लॉ से बात करें या मुसलमानी से बात करें या पाकिस्तानी की तरफ से, ईरान में जंग हमारे लिए एक मुज़र बीमारी साबित होगी। और अगर हमने ईरान को इस टाइम में सपोर्ट नहीं किया, याद रखें ये पाकिस्तान के लिए एक डेथ नेल है। मैं जो बातें कबल इस वक्त प्रिडिक्ट करती हूँ वो सच होती जा रही हैं, मैं कहती जा रही हूँ, कोई सुन नहीं रहा। लेकिन आई कैन अश्योर यू, जिस चीन ने हमारे साथ मोदी की अग्रेशन पे मुंह तोड़ जवाब दिया, वो चीन इस वक्त ईरान के साथ खड़ा है। बेहतर है कि अमन हो जाए। ईरान को हक तो है बदला लेने का, और वो बदला मुझे नहीं लगता अमेरिका से लेगा, वो बदला लेगा इजराइल से ही, और उसको फुल हक है इंटरनेशनल कानून के नीचे। इसमें एक और बात आपको जरूर बताती चलूं कि जो गंद हिंदुस्तानी मोदी के हिंदुस्तानी पाकिस्तान, बलूचिस्तान में और ईरान में कर रहे हैं, शुक्र है इजराइल का और मोदी का मजीद गंदा चेहरा दुनिया के सामने आ गया कि ये कभी भी मुसलमानों के हक में ना कोई फैसला करेंगे, ना कोई काम करेंगे। हाँ, अगर मुसलमान ममालिक में बिके हुए मालिकान या बिके हुए रूलर्स हों, उनका मैं कुछ नहीं कह सकती, लेकिन ये कभी भी पाकिस्तानी या मुसलमान कौम के बिल्कुल आप ये शानदाना, बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। मुझे ये बताइएगा कि अब ईरान, अमेरिका और इसराइल की जंग पर अगर सदर साहब ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं तो क्या PTI इसमें शिरकत करेगी? दो तीन बातें। नंबर वन, आसिफ अली जरदारी साहब सदर मुमलिकत नहीं है। वो फॉर्म 47 की पैदावार है, और इस वक्त तक KP का सेनेट इलेक्शन नहीं हुआ। जब तक हाउस कंप्लीट नहीं होता और KP का सेनेटर्स का वोट नहीं हो तो आसिफ अली जरदारी प्रेसिडेंट बन ही नहीं सकता। सो ही इज नॉट द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, नंबर वन। नंबर टू, जो भी फैसला होगा PTI का वो इमरान खान की इजाजत से होगा। अब ये लोग KP की टीम को इमरान खान से नहीं मिलने दे रहे, तो अगर बजट के मामले में इमरान खान से मुलाकात नहीं हो सकती तो ईरान के मामले में कैसे मुलाकात होगी? मैं ये नहीं मानती कि पार्टी में इस वक्त किसी भी वक़्त है या ताकत है कि वो जाके आसिफ अली जरदारी की एक मीटिंग बुलाई हुई उसमें बैठ जाएं जब तक खान से क्लियरेंस ना मिल जाए। और याद रखिएगा, पिछले साल जब संजानी में जलसा कैंसिल होना था, डिले होना था 22 अगस्त से लेके 8 सितंबर तक, तो ये दरवाजे अडियाला के खुले थे। स्पीकर नेशनल असेंबली ने इसमें लोगों को भेजा, जरगे करवाए और खान से डिले करवा दिया वो जलसा।
تو اگر ابھی بھی کوئی چاہتا ہے کہ پی ٹی آئی کا اصلی اوپینین آئے تو وہ -1 ٹیم نہیں دے گی. ٹھیک ہو گیا. مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ نے پچھلے سوال کے جواب میں کہا کہ میں جو بھی پریڈکٹ کرتی ہوں ویسا ہی ہوتا ہے, تو اگر ایران کی جنگ کی بات کی تھی تو جنگ مزید اگر بڑھ گئی ایران اسرائیل کی, تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پاکستان کو بھی اس جنگ سے خطرات لاحق ہو سکتے ہیں؟ پاکستان کو اگر انہی چوروں کے ہاتھ میں چھوڑا گیا, I can assure you, پاکستان کی بقا اور سلامتی کو بہت خطرہ ہے انڈفز, زرداری اور نواز اور شہباز کے ہاتھ میں. مجھے نہیں پتا کہ پاکستان کا کیا کیا نقصان ہوتا ہے, اور اللہ کرے کہ پاکستان کے کسی ایک جوان کا, شاہین کا, ہمارے نوجوانوں کا, کسی کا بھی ایک بال کو تکلیف ہو. لیکن سینگ کہ کس قسم کے لوگ اس وقت ان کو طاقت پکڑائی گئی ہے بائیڈن اور باجوہ کے تھرو, سو آئی شڈر. مجھے بہت فکر ہے پاکستان کی. اچھا یہ بھی بتائیں کہ پھر آپ کیا تسلیم کرتی ہیں یہ کہ پی ٹی آئی قیادت کے جو اس وقت حالیہ بیانات ہم سن رہے ہیں, اور امریکہ میں جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے, امریکہ میں ہونے والے احتجاج نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ روابط میں بھی رکاوٹ ڈالی ہے کوئی؟ دیکھیں, اسٹیبلشمنٹ کو آج تک ہم نے تو کانٹیکٹ کیا نہیں ہے. صحیح. وہ جو کانٹیکٹس کر رہے ہیں تھرو گورنمنٹ, اگر آپ کو یاد ہے جنوری میں بھی ان کی کافی نیگوسیشنز ہو رہی تھی اسٹیبلشمنٹ ہی کی فرنٹ ٹیم جو ہے سینیٹر صدیقی نون پیپل سے. اب آپ مجھے بتائیں, جو پاکستانی آپ کو سال کے 32 سے لے کے 38 ارب ڈالر بھیج رہے ہیں, اتنی آپ ٹریڈ یا تجارت نہیں کرتے جتنے آپ کو پاکستانی بھیج رہے ہیں. یہ الیکشن بھی یہ پاک پیک والے جو ہیں, جو پاکستانی امریکنز ہیں, جو پی ٹی آئی سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, ان لوگوں نے ٹرمپ کو بہت سپورٹ کیا تھا. یہ وہی لوگ ہیں جو امریکہ میں ہیومن رائٹس, پاکستان میں جو ظلم ہو رہا ہے, لوگوں کے ناخن نکالنا, عورتوں کے کپڑے اتارنا, لوگوں کو قتل کرنا, لوگوں کو ٹارچر کرنا ہے, ان کا حق ہے کہ جس ملک کا وہ منہ بند کرتے ہیں ڈالر سے, وہ پاکستان میں ہوتے ہوئے ظلم پہ پروٹیسٹ کریں. اس سے نہ پی ٹی آئی کا کوئی پلاننگ اینڈ آرگنائزیشن ہے. ہاں, اگر پی ٹی آئی کے ورکرز جاتے اس میں کھڑے ہوتے ہیں وہ امریکن پاسپورٹ. بالکل. اچھا شاندانہ, آپ نے پچھلے جواب میں کہا تھا کہ راستے کھلے تھے لیکن 1 سال پہلے تک, لیکن آپ ہی کے چیئرمین بیرسٹر گور صاحب کہتے ہیں کہ ابھی بھی راستے کھلے. اس کے باوجود کیا پارٹی بیانات پر کوئی نرمی یا پھر نظر ثانی کرنے کو تیار ہے تاکہ سنجیدہ طور پہ مذاکرات ممکن ہو سکیں؟ دیکھیں, پارٹیز عمران خان اینڈ عمران خان از پارٹی. جو خان صاحب کا آرڈر ہوگا, انہوں نے تو پچھلے سال ہی کہہ دیا تھا کہ میرے دروازے ہمیشہ کھلے, میری کچھ شرائط ہے, بے گناہ قیدیوں کو جیلوں سے نکالیں, 9 مئی کی جو ڈرامہ بازی تھی اس کی CCTV فوٹیج نکالے, ثبوت دیں کہ پی ٹی آئی نے کیا تھا, اور جو 26 نومبر میں اپنے بے گناہ لوگوں کو مارا ہے اس پہ انکوائری ہونی چاہیے. اب تک کوئی پیش رفت نہیں, تو خان سے زیادہ اور کیا لچک دکھا سکتا ہے. اس وقت یہ بھی بولا تھا کہ میں فتح مکہ والا کام کروں گا, لوگوں کو معافی تلافی دوں گا. ساؤتھ افریقہ میں جو سسٹم ہوا تھا, منڈیلا نے کیا تھا ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا, خان صاحب نے تو ہر رستہ کھولا ہوا ہے. یہ عزت کرتے -1 کی کہ خان نہیں ہوگا, اور وہ عوام ماننے کو تیار نہیں ہے. ہم صرف خان کو مانتے ہیں اور کسی کو نہیں مانتے. خان اس پارٹی کا جب تک وہ جیل میں ہے وہ اس کا واحد لیڈر ہے, نہ ہم کسی اور صحیح خان واحد لیڈر ہیں. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ سمجھتی ہیں کہ پارٹی کے اندر بھی کچھ ایسے عناصر ہیں جو دانستہ طور پر یا غیر دانستہ طور پر مذاکراتی عمل کو نقصان پہنچا رہے ہیں؟ I don't know. I can't say anything. مطلب مجھے تو نظر ہی نہیں آ رہا کہ اسٹیبلشمنٹ بلاول اور مریم سے سپورٹ ہٹانے کو تیار ہے. ان کی تو مین شرط یہ ہے نا کہ مریم اور بلاول کو 1 سال کی انٹرنشپ دینی, ان کو پرائم منسٹر بنانا ہے. تو مطلب مزید پاکستان کو ہم نے تباہ برباد کرنا ہے. جتنا مجھے پتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی یہی شرط ہے نیگوسیشنز کے لیے کہ مریم اور بلاول کو, بٹ اگین آئی کوڈ بی رانگ, میں تو سوشل میڈیا پہ دیکھتی ہوں کہ مریم بلاول دونوں کو 1 سال PM بنانا ہے. ہم تو مجھ سے نقوی کا بھی نام سن رہے ہیں کہ 1 سال. شاندانہ, خواجہ جو وزیر دفاع ہیں اپنے بیانات کی وجہ سے کافی زیادہ انٹرنیشنلی بھی اور نیشنلی بھی وہ زبان زد عام رہتے ہیں. خواجہ آصف نے ایک انٹرویو میں کہا کہ یہ ہائبرڈ گورنمنٹ ہے, اور اگر 1990 کی دہائی کی بات کریں تو وہاں پہ بھی اگر ہائبرڈ گورنمنٹ ہوتی تو آج کی طرح زیادہ ترقی آپ کو نظر آتی. ویسے یہ صحیح ہے, اور کیا آپ کی حکومت بھی ہائبرڈ تھی؟ کیونکہ اس وقت آپ کے اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات بہت ہی سیم پیج پہ تھے, باجوہ صاحب اور خان صاحب. دیکھیں, ہمارے تو کان پکے 3 سال سن کے ہم سلیکٹڈ ہیں, ٹھیک ہے. اور ہائبرڈ رجیم تو پاکستان میں 77 سال سے چل رہا ہے. کبھی فل ملٹری ڈکٹیٹرشپ آ جاتی ہے, چاہے جنرل ایوب کی ہو, ضیاء کی ہو, یحییٰ کی ہو, یا مشرف کی, یا پھر ہائبرڈ چلتی ہے. اس کو آج پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان میں ہائبرڈ چل رہا ہے. میں آپ کو ایک انڈین ٹی وی شو کی اینکر کی بات کوٹ کرتی ہوں, تو آئی ہارڈلی واچ دیٹ ٹی وی, بٹ وہ ٹویٹر پہ گردش کر رہی ہے کہ اگر پاکستان کو دشمن کی ضرورت ہوتی تو خواجہ آصف سے بہتر کوئی دشمن نہیں ہے. وہ 24 گھنٹے اپنی اسٹیٹمنٹ سے پاکستان کے دفاع کو کمزور کرتا ہے. تھینک یو سو مچ. شان ہمارے ساتھ موجود تھی اور جو تمام تر سینیریو تھا اس پر بات کر رہی تھی, اور یہاں پر لیں گے ایک نیوز بریک, اور نیوز بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس.